أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. جی تو فرینڈ، السلام علیکم فرینڈ، امید ہے فرینڈ آپ سب خیریت سے ہوں گے. تو فرینڈ آج کی نیو ویڈی کو آغاز کرتے ہیں. تو فرینڈ اس ویڈی میں آپ کو بتاؤں گا کہ ایزی پیسہ سے آپ کس طرح کوئی بھی مووی کا ٹکٹ اینڈ بس کا ٹکٹ کس طرح لے سکتے ہیں. تو فرینڈ اس کے لیے آپ نے ایزی پیسا ایپ کو ڈاؤن لوڈ کر لینا ہے. پھر اس میں اپنا ای میل بنا لینا ہے. اس کے بعد پھر اوپن کرنا ہے. اوپن کرنے کے بعد یہاں پہ آپ کو ایزی پیسا میں مل جائے گا مووی ٹکٹ، ہاف ٹکٹ اینڈ ایونٹ ٹکٹس. مووی میں ہم دیکھتے ہیں کہ کون کون سی مووی کے ٹکٹ ہم کو مل سکتے ہیں. تو فرینڈ تو یہاں پہ مووی کے آ گئی ہیں. آپ نے جو بھی دیکھنی ہے اس پہ اوکے کریں، پھر وہاں سے آپ کو ٹکٹ مل جائے گی. تو اس کے علاوہ ہم آپ کو دکھا دیتے ہیں بس کا ٹکٹ. آپ کو کون سا ٹکٹ چاہیے، جو بھی بس کا ٹکٹ چاہیے اس پہ اوکے کریں، پھر آپ کو وہ والا ٹکٹ آسانی سے مل جائے گا. اس کے علاوہ اس میں فرینڈ اس میں آ رہے ہیں ایونٹ ٹکٹس، وہ بھی آپ چیک کر لیں. جو بھی آپ نے ایونٹ میں جانا ہے اگر آپ نے دیکھنی ہے وہ بھی آپ کو ٹکٹ مل جائے گا. تو فرینڈ امید ہے ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اچھی لگے تو پلیز لائک کریں. فرینڈ تھینک فار واچنگ. اللہ حافظ.